بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب گناہ و ثواب بکتے ہیں, اب گناہ و ثواب بکتے ہیں, مان لیجئے جناب بکتے ہیں. پہلے پہلے غریب بکتے تھے, اب تو عزت مآب بکتے ہیں. بے ضمیروں کی راج نیتی ہے, چاہو منصب خطاب بکتے ہیں. شیخ واز وزیر اور شاعر سب جہاں پر جناب بکتے ہیں. دور تھا انقلاب آتے تھے, آج کل تو انقلاب بکتے ہیں. جناب اساتذہ کرام اور میرے پیارے ساتھیوں, السلام علیکم. پیارے دوستوں, مذکورہ اشعار جو میں نے آپ کے سامنے پڑھے ہیں یہ جناب حبیب جالب کے ہیں. جالب نے دور عمریت کے ساتھ ساتھ جمہوریت کے ادوار میں بھی سیاست دانوں پر تنقید کے نشتر برسائے. جالب کہتے ہیں کہ ہر برے اور اچھے کام کی قیمت لگائی جاتی ہے. جتنا برا کام یعنی جتنا بڑا گناہ کیا جاتا ہے اس کی اتنی ہی زیادہ قیمت ہوتی ہے. پہلے پہلے غریب بکتے تھے, اب تو عزت مآب بکتے ہیں. بدعنوانی کی صورتحال تو شروع ہی سے ابتر ہے, لیکن اب تو آغاز انجام ہر بڑے سے بڑا آدمی اس بات میں ملوث ہے. ہر عزت مآب کی ایک پرائس ویلیو موجود ہے. بے ضمیروں کی راج نیتی ہے, چاہو منصب خطاب بکتے ہیں. بے ضمیر مطلب نیکی اور بدی اور شعور رکھنے سے عاری لوگ آج ہمارے حکمران بنے ہوئے ہیں, آج ہمارے سربراہ بنے ہوئے ہیں, اور ان کے چیلے ان کی جھوٹی مداح کر کے اعلیٰ اعلیٰ عہدوں پر فائز ہو چکے ہیں. شیخ واز وزیر اور شاعر سب یہاں پر جناب بکتے ہیں. چاہے کوئی ملا ہو, فلسفی ہو یا پھر وزیر, حد تو یہ کہ عوام کے امین شاعر بھی برائے فروخت ہیں. اور دور تھا انقلاب آتے تھے, آج کل انقلاب بکتے ہیں. بہت زمانہ پہلے شاید انقلاب آتے تھے, کیونکہ تب لوگ حکمرانوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے تھے, لیکن آج ایسا نہیں ہو رہا. وہ شخص جو کہ انقلاب کا دعوے دار ہے, وہ بھی حالات کی گردش نظر ہو جاتا ہے, اور سب کے سب خواب ادھورے رہ جاتے ہیں. شکریہ.